अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दी न्यूज़ रिव्यू में भली कार मां सनाउल्ला हाशमानी अवां जी ख़िदमत में हाज़िर आहियां। नाज़रीन, प्रोग्राम जे पहिरें हिस्से में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी नए चीफ जस्टिस यहिया आफ़रीदी जी मुक़ररी जी मंज़ूरी ॾेई छॾी आहे ऐं चीफ जस्टिस यहिया आफ़रीदी जी मुक़ररी जो जेको नोटिफिकेशन आहे उहो बि जारी कयो वियो आहे। 26 अक्टूबर ते चीफ जस्टिस यहिया आफ़रीदी नए चीफ जस्टिस तौरु हलफ़ खणंदो ऐं गॾोगॾु सुप्रीम कोर्ट जी ईंदड़ सरबराह जे चूंड लाइ जेकी ख़ुसूसी पार्लियामेंट्री कमेटी जोड़ी वई हुई उन जस्टिस यहिया आफ़रीदी जो नालो वज़ीर आज़म ॾांहुं मोकिलियो हो ऐं उन खां पोइ सुप्रीम कोर्ट में सीनारिटी में टे नंबर ते जस्टिस यहिया आफ़रीदी हो जंहिंखे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जे तौरु मुक़ररु कयो वियो। पाण इन ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त वकील अॻवाननि जेकी आजियां बि कई आहे इन फ़ैसिले जी ऐं कराची बार एसोसिएशन जी तरफ़ां मुखालिफ़त भी थी आहे। नए चीफ जस्टिस ॾाढो सभ खां वॾो चैलेंज कहिड़ो हूंदो हिन सूरत हाल में ऐं गॾोगॾु जस्टिस यहिया आफ़रीदी जी मुक़ररी खां पोइ जेका असांखे चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ सां जे दौर में डिवीज़न नज़र आई जजिस में, छा उहा हाणे ख़तमु थींदी या न? छा अदालती निज़ाम में के सुधारा ईंदा? छो त असांजे अदालती निज़ाम ते बि मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते सवाल उथंदा रहिया आहिनि। केतिरा ई केसिस हिन वक़्तु बि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इल्तवा जे हेठि आहिनि। छा जस्टिस यहिया आफ़रीदी जी मुक़ररी खां पोइ या 26 आईनी तरमीम खां पोइ मुल्की सियासत जे मंज़रनामे में बि का तब्दीली अचण वारी आहे? पाण इन ते बि डिस्कस कंदासीं ऐं गॾोगॾु अॼु हिकु अहम ॿी डेवलपमेंट आहे उन ते बि डिस्कस कंदासीं त 26 आइनी तरमीम खां पोइ जेके अदालतुनि मां हिकु अहम केस जो जेको अॼु फ़ैसिलो आयो आहे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट तोशाखाना केस में बानी पीटीआई जी घरवारी बुशरा बीबी जी ज़मानत मंज़ूर करे वरिती आहे ऐं उनजे रिहाई जा हुकुम जारी बि कया विया आहिनि ऐं इहो तासुर ॾिनो पियो वञे त ॼण 26 आइनी तरमीम खां पोइ सभ खां वॾो जेको रिलीफ आहे उहो पीटीआई खे मिलियो आहे बुशरा बीबी जी रिहाई वारे हुकुम जी सूरत में जेको अॼु इस्लामाबाद हाई कोर्ट जे तरफ़ां ॾिनो वियो आहे। छा जस्टिस यहिया आफ़रीदी जेकॾहिं चीफ जस्टिस तौरु मुक़ररी खां इनकार करे थो त छा को ॿियो नओं आइनी बहरान पैदा थींदो? पाण इन ते डिस्कस कंदासीं। हिन वक़्तु असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे यासीन आज़ाद एडवोकेट, पाण सीनियर कानूनी माहिर भी आहिनि ऐं गॾोगॾु पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जा अॻवान भी आहिनि। बैरिस्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। सर, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। सर, 26वीं आइनी तरमीम के बाद जो खुसूसी पार्लियामेंट्री कमेटी मुकर्रर की गई बनाई गई थी, उन्होंने जस्टिस यहिया आफ़रीदी का नाम दिया, फिर सदर पाकिस्तान ने भी नाम की मंजूरी दे दी है, अब वो 26 तारीख को हलफ लेने जा रहे हैं। तो क्या समझते हैं सर, सबसे बड़ा चैलेंज जस्टिस यहिया आफ़रीदी के लिए कौन सा हो सकता है? देखें, जहाँ तक यहिया आफ़रीदी साहब का ताल्लुक है, ज़ाहिर है कि पार्लियामेंट्री कमेटी ने 2/3 मेजॉरिटी के साथ उनको नामजद किया है। बिल्कुल। यहिया आफ़रीदी साहब पहले पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं और सुप्रीम कोर्ट के भी जज हैं। इंतहाई ईमानदार, दयानतदार, मेहनती और साथ वाले बंदे हैं। और ज़ाहिर है कि 3 का पैनल था और 3 के पैनल में से उनको नामजद किया गया। बिल्कुल। अब आज लोग ये कहते हैं कि जी 3 का पैनल क्यों बनाया गया, तो उसका जवाब मैं ये देता हूँ कि लाहौर हाई कोर्ट में जब चीफ जस्टिस की बारी आई उनको बनाने की, तो वहाँ भी 3 का पैनल भेजा गया। सही। 3 के पैनल में से तीसरे नंबर वाली जो खातून थी आलिया नीलम, उनको चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट बनाया गया। सिंध हाई कोर्ट में भी 3 का पैनल भेजा गया, लेकिन वहाँ पे सीनियर जो हैं शफी सिद्दीकी साहब, उनको चीफ जस्टिस बनाया गया। तो ये 3 का पैनल बना के भेजना, जाहिर है कि पार्लियामेंट जो है वो कॉम्पिटेंट इदारा है, कानून साजी करना उसका हक है। तो जब कानून साजी हो गई, पार्लियामेंट ने कानून बना दिया, तो अब जो पार्लियामेंट्री कमेटी का फैसला है, उस फैसले के बाद वो मामला पीएम ने भेजा प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट ने साइन करके 26 तारीख को हल्फ वफादारी कर दी। क्योंकि 25 तारीख को जब यहिया अपना काजी साजिद साहब रिटायर हो जाएंगे तो सुप्रीम कोर्ट खाली नहीं छोड़ा जा सकता। हफ्ते का दिन है, उनका ओथ हो जाएगा, मंडे से नया चीज सिखाएंगे, वो अपना केसेस को चलाना शुरू कर देंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि बहुत अच्छा चॉइस है यहिया आफ़रीदी साहब का, और मैं उनको मुबारकबाद भी देता हूँ आपके प्रोग्राम के हवाले से। और जो चैलेंजेस का जहाँ तक ताल्लुक है, यहिया आफ़रीदी साहब के नेक तमन्नाओं के साथ मैं ये जरूर कहूँगा कि जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक किस्म की ग्रुपिंग है, कोशिश ये करें कि वो खत्म हो जाएगा। सबसे बड़ा उनके सामने जो मुश्किल काम है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर ग्रुपिंग का खत्म करना है मेरे नजदीक। तो जजेस के अंदर डिवीजन है, ये जो जजेस के अंदर डिवीजन क्लियर कट डिवीजन है। और उस चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट
ان کا اگر دیکھیں گے تو انہوں نے بہترین انداز میں ایز اے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کے معاملات کو چلایا. میرا ان سے واسطہ رہا, میں اس وقت جوڈیشل کمیشن کا ممبر ہوتا تھا اور وہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ تھے. تو ہر معاملے میں وہ مشاورت کرتے ہیں, ہر معاملے کو قانون اور آئین کے مطابق چلانے کی کوشش کرتے ہیں. اور مجھے وہ ینگ ہیں, ابھی ان کا ایج بھی کافی اللہ نے ان کو دی ہوئی ہے, تو مجھے یہ اس بات کی امید ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ جو سپریم کورٹ کے اندر مسئلے مسائل ہیں ان کو وہ بہتر بنانے کی کوشش کریں گے. بہت زیادہ پینڈنگ ہے سپریم کورٹ میں, اس وقت 56,000 سے زیادہ کیس پینڈنگ ہے. تو مجھے امید ہے کہ ان معاملات کو وہ جو بہتر بنانے میں اپنا بھرپور. یاسین آزاد صاحب, کیونکہ آپ سیاستدان بھی ہیں, آپ کا تجربہ ہے, اس حوالے سے ہم آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے, کیا ملکی سیاست میں بھی اب کوئی تبدیلی آ سکتی ہے؟ کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم جو تھی وہ بھی منظور ہو چکی ہے, نئے چیف جسٹس بھی نامزد ہو چکے ہیں. سر ملکی معاملات میں دیکھیں, ہمارے ملک کی سب سے بڑی بدقسمتی ہے کہ ہر پارٹی کسی نہ کسی جج کو کلیم کرتی ہے. بالکل ہے سر, یہ ایک بیماری ہے جو نہیں ہونی چاہیے. ججوں کو جج رہنے دیں تو زیادہ اچھا ہے, اور ججوں کو بھی اپنے کنڈکٹ سے یہ ثابت کرنا چاہیے کہ وہ کسی پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹوں کو ڈسٹریبیوٹر خود بناتے ہیں, اور اس میں ہمارے سیاستدان بھی کسی حد تک پوری طرح سے انوالو ہیں. پی ٹی آئی جشن منا رہی تھی کہ منصور علی شاہ صاحب آئیں گے, 8 فروری کا الیکشن اوپن ہو جائے گا, یہ ہو جائے گا, اور اس طرح کی باتیں کر کے تو ایک سینئر جج کی جو ساکھ کو انہوں نے ایک پولیٹیکل پارٹی نے خم کا خراب کرنے کی کوشش کی ہے. میں ہاتھ جوڑ کے سیاسی جماعتوں کو کہتا ہوں کہ سپریم کورٹ کو سپریم کورٹ رہنے دیں, مت کلیم کریں کہ یہ آپ کا ہے, یہ فلاں کا ہے, یہ فلاں کا ہے. سپریم کورٹ کسی کا نہیں, پاکستان کے 25 کروڑ عوام کا ہے. انہوں نے پاکستان کے 25 کروڑ عوام کو انصاف فراہم کرنا ہے. کہ یہ کریں کہ یہ اداروں کو ڈسپیوٹڈ بنانا, ان کو بدنام کرنا, کلیم کرنا کہ یہ ادارے کا ہیڈ میرا آدمی ہوگا, یہ بیماری ختم ہونی چاہیے حالت. اچھا یاسین صاحب, جیسے آپ نے پی ٹی آئی کے جشن کی بات کی, آج ایک اور خبر آئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توشہ خانہ کیس میں بانی پی ٹی آئی کی جو اہلیہ ہیں بشرا بی بی صاحبہ, انہیں ضمانت پہ رہا کرنے کا حکم دیا ہے انہوں نے. تو آج سمجھتے ہیں کوئی پی ٹی آئی کی طرف کوئی ریلیف جانے والا ہے اب؟ دیکھیں, پی ٹی آئی کے متعلق تو پہلے سے یہ بات ہے کہ عدالتیں ان کو بہت زیادہ ریلیف دیتی ہیں. یہی بات سوچ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ منصور علی شاہ صاحب آئیں گے سب سے زیادہ ریلیف کے لیے بانی پی ٹی آئی کے پاس گئے. اس نے کہا پہلے مجھے چھڑواؤ, بعد میں آپ یہ کام کرنا. یہ غلط ہے میرے نزدیک. یہ جو امینڈمنٹ آئی ہے تمام پولیٹیکل پارٹی کے باہمی مشاورت سے آئی ہے, لہٰذا کوئی پارٹی یہ کہہ نہیں کر سکتی کہ ہم اس میں شامل نہیں ہیں. پہلے پارلیمنٹ کمیٹی نے آپ اپنے نام دیے, آپ کے ناموں کو اپروو کر دیا گیا, بعد میں آپ نے پھر بائیکاٹ کر دیا. یہ کیا تماشا بنایا ہوا سر؟ اس کا مطلب ہے کہ پی ٹی آئی میں سوائے بانی پی ٹی آئی کے انٹرسٹ کے پارٹی کے لوگ کسی اور انٹرسٹ کو نہیں دیکھ سکتے. یہ کہتی ہے ہمارے لوگ. اچھا یاسین صاحب, یہ جو جسٹس سیاح آفریدی کی نامزدگی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کہیں چیلنج ہو سکتی ہے؟ دیکھیں سر, آئینی پٹیشن جو ہوتے ہیں نا, آپ عدالتوں میں لے بھی جائیں نا, تو کبھی مکمل جو ہے نا کسی چیز کو کورٹ یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ امینڈمنٹ غلط ہے. صحیح. جس طرح میں شروع سے کہتا آیا ہوں, ہاں آئین کے اندر امینڈمنٹ میں اگر اپنے لوگوں کے جو بنیادی حقوق ہیں اس پہ کسی قسم کی کوئی بات قدغن لگانے کی کوشش کی تو اس کی حد تک آنریبل سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ جو ہے نا اس کو کنسیڈر کر سکتا ہے. لیکن پوری آئینی امینڈمنٹ آج پاکستان کی تاریخ میں بتا دینا کہ آج دن تک کوئی آئینی امینڈمنٹ ایسی ہے جو پوری کی پوری کورٹ نے کہا ہوگا کہ ہم اس کو نہیں مانتے. اور میں حیران ہوں پی ٹی آئی کے ان دوستوں پہ جو سینئر وکیل ہیں وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں تو مجھے دکھ ہے. دانی پی ٹی آئی کرے تو مجھے دکھ نہیں ہوتا, اچھا, لیکن سینئر وکلا کی بات سن کے مجھے زیادہ تکلیف ہوتی ہے. اچھا یاسین صاحب, اگر جسٹس یحییٰ آفریدی اگر وہ انکار کر دیتے ہیں, اگر ایک ازیوم کیا جائے, تو کیا پھر کوئی نیا آئینی بحران ہو جائے گا؟ پہلی بات کہ یحییٰ آفریدی صاحب نے انکار کرنا ہوتا نا اس وقت تک کر چکے ہوتے. اچھا, ان کا نوٹیفیکیشن ہو گیا 26 تاریخ کی, اور پریزیڈنٹ اس میں ان کے حلف وفاداری ہے. مطلب یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ وہ انکار کر سکتے ہیں, کیونکہ آج ملاقاتیں ہوئی ہیں ان کی چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کے ساتھ, جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ, پھر یہ تاثر ہے تو مطلب یہ غلط نہیں, ان سب نے مبارکباد دی ہے ان کو بننے پہ.
اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ ایڈوکیٹ یاسین آزاد صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے وقت دیا۔ ناظرین، سینئر سیاستدان سینئر قانونی ماہر ایڈوکیٹ یاسین آزاد صاحب جی وہاں گال بول ودی وٹ ہوندا مختصر بریک ہیں، بریک پہ پان بیر حاضر تھاسیں گال بول کنداسیں تو وکیل اگوان پارا بھی جسٹس یحییٰ آفریدی کی مقرری جی آجیاں کئی وئی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن خیر مقدم کیا ہے، جنہیں تو کراچی بار ایسوسیشن کی طرفاں ان فیصلے کی مخالفت بھی کئی وئی ہے۔ ان پان گال بول کنداسیں وٹ ہوندا مختصر بریک۔